बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, माजी करीब की तारीख में एक किरदार मिलता है, उसका नाम था गोइबल्स। गोइबल्स का ये कहना था कि इतना ज़्यादा झूठ बोला जाए कि वो सच महसूस होना शुरू हो जाए। मुस्लिम लीग नवाज शायद गोइबल्स की पैरोकार है, बल्कि ये कहना चाहिए कि गोइबल्स अगर आज के दौर में होता तो शायद मुस्लिम लीग नवाज का पैरोकार बन जाता। गोइबल्स के किरदार का जिक्र करने की ज़रूरत मुझे इसलिए पेश आई कि मरियम नवाज की जानिब से हालिया दिनों में एक ट्वीट किया गया है FATF के हवाले से, और उस ट्वीट करने के बाद सूरत हाल ये पैदा हुई है कि गोया उन्होंने ये बता दिया है कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनके वालिद मोहतरम साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने डलवाया था। और गोया उनके इस बयान ने मुस्लिम लीग नवाज को अलिफ नंगा कर दिया है। और इस हवाले से मुस्लिम लीग नवाज के जो रहनुमा हैं नवाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और मिफ्ता इस्माइल, उनके इंतहाई घटिया किरदार, घटिया रोल इस हवाले से सामने आए हैं कि पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट में कैसे शामिल हुआ, मरियम नवाज ने यह खुद कुछ हमला कैसे किया, उनका ट्वीट क्या था, बैकग्राउंड क्या है FATF का, पाकिस्तान कैसे शामिल हुआ, इन तमाम हकाइक का जानना ज़रूरी है। और जो मुस्लिम लीग नवाज का प्रोपेगेंडा है उसका तोड़ भी ज़रूरी है। इस वीडियो के अंदर हम तमाम तर ये तफसीलात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बढ़ते हैं मरियम नवाज के ट्वीट की जानिब। मरियम नवाज ने यह ट्वीट किया कि नाअहलों ने एदाद शुमार का हेर फेर करके देख लिया, हाथ जोड़ लिए, पाँव पकड़ लिए, कोई मुंह नहीं लगाता, कोई फ़ोन नहीं उठाता। तीसरे साल में भी पाकिस्तान पूरी तरह ग्रे लिस्ट में जकड़ा हुआ है। सेलेक्टेड की ना घर में इज्जत है ना बाहर। ये मरियम नवाज ने ट्वीट उस वक्त किया जब FATF की जानिब से ये बयान सामने आया। हाल ही में जो इजलास हुआ FATF की फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का जो इजलास हुआ कि 2018 के एक्शन प्लान की 27 में से 26 शराइत पूरी करने के बावजूद पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में ही रहेगा और पाकिस्तान इस हवाले से मज़ीद काम करेगा। अगरचा नाइंसाफ़ी कर रहा है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, लेकिन आज का हमारा टॉपिक ये नहीं है। इस हवाले से हमारे दोस्त यूट्यूबर वकार मलिक साहब आपको बता चुके हैं कि कैसे ग्रे लिस्ट के अंदर जो है वह नाइंसाफ़ी हो रही है पाकिस्तान के साथ। हमारा मतमा नज़र इस वक्त कुछ और है और हमारा मतमा नज़र मरियम नवाज़ के इस झूठे ट्वीट का पोस्टमार्टम करना है और आपको बताना है कि कैसे नवाज शरीफ ने साजिश करके पाकिस्तान को FATF में डलवाया, राना सनाउल्लाह का क्या किरदार रहा, मिफ्ता इस्माइल का क्या घटिया किरदार था, और कैसे पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, जो पाकिस्तान के तकरीबन 2.25 करोड़ आवाम की जानिब से वोट मिलने के बाद इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बने, गुज़श्ता 3 बरसों से सर तोड़ कोशिश कर रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में से निकाला जाए। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं कि FATF क्या है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के क़याम का फैसला, FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसके क़याम का फैसला 30 साल कबल G7 मुल्कों ने 1989 में फ्रांस में मुनक़्क़द होने वाले इजलास में किया था। मकसद क्या था? बाद G7 इत्तेहाद के मेंबरान की तादाद 16 हुई, जो अब बढ़कर 39 हो गई है और FATF के अरकान की तादाद 39 है। इनमें से 37 ममालिक और 2 इलाकाई ताउन की तंजीमें शामिल हैं। इसके अलावा FATF जो है इसमें 6 इलाकाई तंजीमें भी मुंसलिक हैं। पाकिस्तान FATF से वाबस्ता एशिया पैसिफिक ग्रुप का हिस्सा है। FATF की बराह रास्त और बिलवास्ता वसअत दुनिया के 180 ममालिक तक है। यह है इसका बैकग्राउंड। और FATF एक टास्क फोर्स है जो हुकूमतों ने बाहमी इश्तराक के लिए तश्कील दी है। टास्क फोर्स के क़याम का मकसद मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ मुश्तरका इक़दाम था। अमेरिका में 11 सितंबर के हमलों के बाद शुरू होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में यह ज़रूरत महसूस की गई कि दहशतगर्दी के लिए फ़ंड्स की फराहमी की भी रोकथाम के लिए मुश्तरका इक़दाम की ज़रूरत है। यह इसका बैकग्राउंड था, जिसके बाद अक्टूबर 2001 में FATF के मकासद में मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ दहशतगर्दी की फाइनेंसिंग को भी शामिल कर लिया गया। फिर अप्रैल 2012 में बड़े पैमाने पर हथियारों की फाइनेंसिंग पर नज़र रखने और उसकी रोकथाम के इक़दाम पर अमल दरामद की जिम्मेदारी इस टास्क फोर्स के सुपुर्द की गई और यहाँ से होती है फिर पाकिस्तान की एंट्री, क्योंकि पहली मरतबा पाकिस्तानियों ने इस तंजीम का नाम शायद 2012 और 13 में शुरू जो है वो सुना था। अब इसका बैकग्राउंड क्या है, पाकिस्तान इसके अंदर कैसे शामिल हुआ, वो तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि क्या मुस्लिम लीग नवाज का घटिया तरीन किरदार जो है वो इस सारे मामले के अंदर आया, पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में कैसे आया। 2012 तक का मैंने आपको तमाम तर सूरत हाल बताई।
آگے سنیے، تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ منی لانڈرنگ اور دہشت گردوں کی مالی امداد روکنے کے لیے FATF کی جانب سے جو 40 سفارشات مرتب کی گئی ہیں، ان کے نفاذ کو انٹرنیشنل کارپوریشن ریویو گروپ نامی ایک ذیلی تنظیم دیکھتی ہے۔ اب ہوا کیا؟ نومبر 2017 میں جب پاکستان میں مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی، نومبر 2017 میں انٹرنیشنل کارپوریشن ریویو گروپ کا اجلاس ارجنٹینا میں ہوا، جس میں پاکستان سے متعلق ایک قرارداد پاس کی گئی۔ اس اجلاس میں پاکستان کی جانب سے لشکر طیبہ، جیش محمد اور جماعت الدعوہ جیسی تنظیموں کو دی جانے والی مبینہ حمایت کی طرف توجہ دلائی گئی، اور واضح رہے کہ یہ حمایت انہیں رانا ثناء اللہ جو مسلم لیگ نواز کے اہم ترین رکن ہیں، ان کا ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے، ان کے ساتھ تعلقات تھے، جو پنجاب کے جو ہے وہ وزیر قانون بھی رہے، اور ان تمام تر تنظیموں کے ساتھ ان کے تعلقات تھے، اور مسلم لیگ نواز کے دور میں ہی ان کی حمایت کی جاتی رہی، اور نیچرل انداز میں قدرتی طور پر یہ سارا ووٹ بینک بھی مسلم لیگ نواز ہی کو ڈلا کرتا تھا، یعنی کہ ماضی کی یہ وہ تمام انتہا پسند تنظیمیں مسلم لیگ نواز کے انتہائی قریب سمجھی جاتی تھی۔ اچھا، اس کے بعد امریکہ اور برطانیہ کی جانب سے پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل کرنے کی سفارش کی گئی، جس کے بعد فرانس اور جرمنی نے بھی اس کی حمایت کی۔ اب معاملہ آگے بڑھتا ہے۔ ہوا کیا اس کے بعد؟ پاکستان کے اس وقت کے وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اس سارے معاملے میں انتہائی لیٹ ہو گئے، انہوں نے اس معاملے کی طرف توجہ نہیں دی، وہ دیگر معاملات کے اندر پھنسے رہے، حالانکہ وزیر خزانہ کو اس سارے معاملے کے اوپر ایکٹیو ہونا چاہیے تھا، اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، لیکن وہ لیٹ رہے، سوئے رہے، کہیں اور مصروف رہے، اور انہوں نے پھر بعد ازاں بڑا لیٹ جو ہے وہ امریکہ اور دیگر 3 ممالک سے پاکستان کا نام واپس لینے کی درخواست کی، لیکن یہ تمام کی تمام ان کی سفارتی کوششیں رائے گاں گئیں، اور جون 2018 میں، جی بالکل جون 2018 میں جب پاکستان میں ایک نگران حکومت تھی، اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہیں تھی، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اگست 2018 میں آئی، جولائی 2018 میں الیکشن ہوئے، اور یہ نگران حکومت اور مسلم لیگ نواز کی حکومت کے درمیان یہ سارا معاملہ جو ہے وہ چلتا رہا۔ مسلم لیگ نواز کے دور حکومت یعنی نومبر 2017 سے یہ جو معاملات تھے یہ شروع ہو چکے تھے، اور جون 2018 تک یہ کمپلیٹ ہوئے، اور اس 6 ماہ کے دوران مسلم لیگ نواز کی جانب سے انتہائی لاپرواہی کا، انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا، چاہے وہ رانا ثناء اللہ ہوں، چاہے وہ شاہد خاقان عباسی جو اس وقت وزیر اعظم تھے وہ ہوں، یا پھر مفتاح اسماعیل وزیر خزانہ ہوں۔ اور ان ساری صورتحال کا نتیجہ کیا نکلا کہ جون 2018 میں پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں شامل کر لیا گیا۔ اس ایک بات اور اب ذہن میں رکھیے، واضح ہے کہ پاکستان اس سے پہلے بھی سن 2013 سے 2016 تک گرے لسٹ کا حصہ رہ چکا ہے، یعنی کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے بھی یہی کارنامہ سر انجام دیا تھا۔ درمیان میں کچھ عرصے کے لیے، شاید چند ماہ کے لیے یا ایک 1.5 سال کے لیے پاکستان جو ہے وہ اس لسٹ میں سے نکلا، تقریباً جو ہے وہ 2016 سے 2016 کے اینڈ سے لے کے جون 2018 کے تک تقریباً 1.5 برس کے قریب پاکستان اس لسٹ سے نکلا، اور دوبارہ پاکستان جو ہے وہ اس لسٹ میں مسلم لیگ نواز اس کو شامل کرا کر گئی۔ یہ مسلم لیگ نواز کا کارنامہ ہے، اور اس وقت دنیا کے 18 ممالک FATF کی لسٹ میں شامل ہیں۔ اس طرح ایک بلیک لسٹ بھی ہے ان کی، جس میں اس وقت صرف دنیا کے 2 ممالک ہیں، ایران اور شمالی کوریا، اور پاکستان کو جو دھمکیاں دی جاتی تھیں بھارت کی جانب سے، بھارت سازش کر رہا ہے کہ پاکستان کو بلیک لسٹ کے اندر شامل کیا جائے گزشتہ 3 برسوں سے، لیکن وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور موجودہ حکومت کا یہ کارنامہ سمجھا جانا چاہیے کہ تمام 27 میں سے 26 نکات پر مکمل اور شاندار طریقے سے انہوں نے عمل درآمد کیا، اور پاکستان کا دشمن بھارت اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکا۔ ہاں، اگرچہ پاکستان ابھی گرے لسٹ میں ہے، FATF زیادتی کر رہا ہے، کیونکہ اس سے کم کارنامہ سر انجام دینے والے ممالک کو FATF سے نکال دیا جاتا تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کی حکومت نے امریکہ کو اڈے دینے سے انکار کیا ہے، بلیک میلنگ کرنا چاہتے ہیں، دیگر معاملات بھی ہیں، لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود ہمیں بہرحال اپنی کوشش ضرور کرنی چاہیے، جو کہ عمران خان اور پاکستانی حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے۔ گرے لسٹ میں موجود ممالک پر عالمی سطح پر مختلف نوعیت کی معاشی پابندیاں لگ سکتی ہیں، جبکہ عالمی اداروں کی جانب سے قرضوں کی فراہمی کا سلسلہ بھی اس بنیاد پر روکا جا سکتا ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان کے اوپر ابھی تک ایسی کوئی پابندی نہیں لگی، اور عمران خان کی حکومت بڑی کامیابی کے ساتھ اس سارے پلان کے اوپر جو ہے وہ عمل کر رہی ہے۔ اب آپ یہ سمجھیے کہ کیسے مریم نواز کے اس ایک ٹویٹ نے، جو انہوں نے بظاہر موجودہ حکومت کے خلاف کیا، عمران خان کے خلاف کیا، لیکن انہوں نے خود اپنے والد محترم اور مسلم لیگ نواز کو الف ننگا کر دیا، انہوں نے خود یہ بتا دیا۔ اس کے بعد لوگوں نے ریسرچ کی، آپ کے سامنے یہ چیز بھی ہے کہ کیسے نواز شریف نے پاکستان کو گرے لسٹ کے اندر شامل کروایا۔
اس پورے عرصے کے دوران، اور اس کے بعد کیا رول رہا رانا ثناءاللہ جیسے افراد کا، کیا رول رہا مفتاح اسماعیل کا اور شاہد خاقان عباسی کا، یہ تمام تر تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو کے کمنٹ باکس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔